ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. کیا کوئی مسلمان اپنے فائدے کے لیے کسی حربی کافر کو نمستے کہہ سکتا ہے؟ اور اس کے معنی بتا دیجئے، اور ایسا کہنے والے شخص کے بارے میں کیا حکم ہے؟ نمستے کہنے کی اجازت نہیں ہے، اور اس کے معنی اگر معلوم نہیں ہے تو کم سے کم یہ ضرور ہے کہ نمستے یہ کفار کا ایک خاص قول ہے اور جو ان کی پہچان ہے، اور کفار کے اقوال و افعال میں ان کی موافقت حرام ہے بلکہ کفر ہے. جی، کچھ مسلمان کافروں سے ملتے ہیں تو نمسکار نمستے کہتے ہیں، ایسا کہنے پر کیا حکم ہوگا؟ توبہ لازم ہے اور ایمان بھی کرنا چاہیے.